ہیلو، 3 دن بعد ابو نے میری شادی طے کر دی ہے، میری موت کا تماشا دیکھنے ضرور آنا۔ مگر میں کہاں سے آؤں یار، لاک ڈاؤن ہے نا۔ ٹک ٹاک نے ہمیں اتنا پیار دیا ہے، روٹین وہی رہا ہے، کیونکہ ابھی میں جب اٹھی آج صبح تو میں نے ٹک ٹاک کھولا ویسے ہی، لیکن اپلوڈ نہیں کر پائی، بہت دکھ ہوا۔ تو روٹین تو اب چینج کرنا پڑے گا، بٹ ہم لوگوں کو یہ یقین ہے کہ پھر سے ٹک ٹاک آ جائے گا۔ ہائے انجلی، یہ تمہارا بوائے فرینڈ ہے؟ پھر موڈ کہ ایک ایسا ذریعہ تھا، مطلب ہم ٹائم بھی لگتا تھا، مطلب انٹرنیٹ سپیڈ اتنی کم ہوتی تھی کہ 2 گھنٹے لگتے تھے ویڈیو اپلوڈ ہونے میں، کبھی فیلڈ بھی ہوتا تھا، لیکن پھر بھی ہم ٹرائی کر رہے تھے، مطلب ہم پورا ایڈکٹڈ ہو چکے تھے اس میں۔ مطلب کسی طرح لوگ ہنسنے چاہیے، ہماری وجہ سے اگر کسی کو خوشی ملتی ہے تو مجھے بھی خوشی ملتی ہے۔ تکلیف تو بہت ہوئی ہے ہم جیسے انسانوں کے لیے، مطلب یہ ایک ذریعہ تھا کہ مجھے جانتے تھے لوگ، یا ابھی میں آپ کے انٹرویو میں ہوں، یہ بھی ٹک ٹاک کی وجہ، یہ بھی ایک ذریعہ کہ میں یہاں پہ ہوں۔ ہر جگہ ہر سائڈ سے ٹک ٹاک بین، ٹک ٹاک بین، تو باقی ایپس سے ان کا کیا؟ مجھے یہ نہیں لگا تھا کبھی کہ یہ ایسے بین ہو جائے گا، اور یہ ایک ایسا انٹرٹیننگ میڈیم ہے اس ٹائم پہ جب کہ کووڈ ہے، پورا ورلڈ بند ہے، لاک ڈاؤن ہے، تو اس میں ہم جو بچے ہیں وہ بھی اس کو انجوائے کرتے ہیں۔ میری نیس ہے، شی از جسٹ 4 ایئر اولڈ، اینڈ وہ مجھے بس یہی بولتی ہے کہ مجھے ٹک ٹاک کھول کے دو، دیٹ مینس کہ شی از انجوائے۔ اب گھر پہ ہم بیٹھے تھے، مطلب کچھ نہیں تھا کرنے کو، ایک آرٹسٹ جو ہوتا ہے اس کو ایکٹنگ کرنی کرنی ہے آپ کو، تو ٹک ٹاک ایک ایسا پلیٹ فارم تھا جس سے میں اپنی ایکٹنگ کو سنوارتی تھی۔